अफला यूफेलो से इसमें फाइल बनाएंगे तो क्या बनेगा? मुफ़इलुन, तो लफ्ज़ क्या बना? अब इसको मुदअउन के बजाय मुदअयुन कर लें, इसलिए कि 1 2 3 चौथे नंबर पर है तो चेंज हो जाएगा मुदअयुन। अब तनवीन ज़म्मा है और माक़बल कसरा है तो ये हर्फ इल्लत गिरेगा। माक़बल कसरा थी तो तनवीन कसरा आएगी। इसको चाहे यूं लिख लें चाहे यूं लिख लें, बात एक ही है। हर पे गिरेगी तो आप ये लाज़मी नहीं कि गिराया जाए उसको, तो आप या जो लिख रहे हो। मैं नहीं लिख रहा हूँ, ये जिन लोगों ने कुरान मजीद की किताबत की थी उन्होंने लिखी थी। या गिरने की सूरत में भी लिखा जाता, लिखी जा सकते हैं। और मतलब ये कि आपने वो देखा ना कि जब अलिफ में चेंज होती है तो वाव तो अलिफ में चेंज हो जाता है, लेकिन या जो है वो अलिफ मकसूरा की तरह लिखी जाती है। अच्छा, अब माक़बल अगर फतह हो तो उसकी मिसाल देख लें। इस्मुल ज़र्फ़ का क्या वज़न है? मफ़अलुन। इससे क्या बना? मद आउन के बजाय मद आयुन कर लें। 1 2 3 के बाद चौथे नंबर पर आया तो वाव जो है या में चेंज हो जाएगी। अब क्या सूरत है? तनवीन ज़म्मा है, इसने तो जाना है। माक़बल फतह है इसलिए तनवीन फतह आएगी और हम कहेंगे चाहे मदअन कह लें लिख लें, चाहे मदअन लिख लें, एक ही बात है। पहले वाले में, इस वाले में, इसमें नहीं, ये इसी अच्छा हाँ ठीक है। मदअन इस्मुल फाइल हो गया। अब इस्मुल मफूल। इससे लफ्ज़ क्या, सही लफ्ज़ क्या बनता है? मदऊन। इस पे कोई कायदा अप्लाई होता है? सबसे पहले तो ये चेक करें कि 1 2 3 4 5 मतलब ये जो है ये वाव ज़्यादा कहलाएगा, वज़न का है, मादे का नहीं है। मादे का वाव जो है वो इस नंबर पे आ रहा है। या में चेंज होगा कि नहीं होगा? क्यों? माक़बल साकिन है। देखें, मतलब वो जो हमने कायदा पढ़ा है कि चौथे नंबर या उससे बाद अगर वाव आता है
وہ یا میں چینج ہوگا اگر ماقبل متحرک ہے. زبر زیر پیش کچھ بھی ہو وہ چینج ہو جائے گا. لیکن چونکہ یہ ساکن ہے اس لیے یہ چینج نہیں ہوگا. ہیں؟ چوتھے نمبر پر یا پانچویں نمبر پر ہاں ماقبل متحرک ہو. ہاں سوری یو آر رائٹ. متحرک نہیں فتح ہو یا کسرہ ہو. متحرک نہیں فتح ہو یا کسرہ ہو. اور اگر دوسرے یا تیسرے نمبر پہ ہے تو ماقبل صرف کسرہ ہو تب وہ یا میں چینج ہوتا ہے. بہرحال یہاں چونکہ ساکن ہے اس لیے اس نے چینج نہیں ہونا ہے. اور کوئی قاعدہ اپلائی ہوتا ہے؟ کٹ جائے گا. اچھا وہاں آپ نے کیا پڑھا تھا؟ لام کا کرتا ہوں. نہیں وہاں شرط کیا تھی کہ لام کلمہ اور صیغے کا حرف علت. یہ واو صیغے کا نہیں ہے اس لیے وہ کنڈیشن بھی پوری نہیں ہو رہی ہے. پھر یاد کریں کون سا قاعدہ اپلائی ہوگا؟ ادغام تو ہوگا. ادغام کا ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی؟ نہ تو یہ پانچواں قاعدہ اپلائی ہوگا نہ وہ ناقص کا دوسرا قاعدہ اپلائی ہوگا. یہاں پہ صرف ادغام کا قاعدہ اپلائی ہوگا. تو یہ بنے گا مدعوون. یہ تو ہو گیا مفعول ناقص واوی کا. ناقص یائی کا جو ہے وہ کوئی قاعدہ نہیں ہے. وہ مطلب وہ پاکستانی سیاست کی طرح چکر چلا کے وہ مدعیون کے وزن پر استعمال کرتے ہیں. لوگوں نے بہت کوشش کی کہ اس کا کوئی سر پیر مل جائے لیکن وہ جب ایکسپلین کرتے ہیں کہ یہ یوں ہوگا یوں ہوگا تو صاف سمجھ میں آتا ہے کہ یہ چکر بازی. سیدھی بات یہ ہے کہ ناقص یائی کہ اسم المفعول سوری مدعیون کیوں لکھ دیا میں نے؟ وزن لکھے نا مفعولون کے بجائے. مفعیون. اور اس پہ بہت سے لفظ ہیں. رما یرمی سے ہدا یہدی سے مہدیون جس کو ہم لوگ اردو میں مہدی کہتے ہیں. مہدی علیہ السلام کہتے ہیں نا ہم لوگ. وہ اصل میں مہدیون ہے. اچھا جی اب وہ جو ہم نے الف زائدہ والا قاعدہ پڑھا تھا اس کا مصدر پہ ذرا اطلاق دیکھ لیں. یہ قاعدہ جو ہے الف زائدہ والا اجوف میں تو اس کا استعمال بہت لمیٹڈ ہے صرف فاعلون کے وزن پر ہے لیکن ناقص میں یہ ٹھیک سے استعمال ہوتا ہے. پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں فاعلون کے وزن پر. اور مصدر اس کے بہت آتے ہیں. اصل میں تھا دعاون مصدر دعا یدعو سے دعاون. اب چینج ہو کے کیا بنے گا؟ دعاون جسے ہم اردو میں دعا کہتے ہیں. جزایون تھا پھر یہ چینج ہو کے جزاون بنتا ہے جسے ہم اردو میں جزا کہتے ہیں.
समाउन की जमा है अस्माउन, ये असल में था अस्माउन, जो चेंज होके फिर अस्माउन इस्तेमाल होता है। एक जमा है निसाउन था, जो चेंज होके निसाउन इस्तेमाल होता है। और मजीद फी में तो जैसे मैंने आपको बताया, इसका हर उस मज़दर, उस बाब के मज़दर में ये इस्तेमाल होगा कायदा जहाँ मज़दर में अलिफ ज़्यादा आता है। इफ़आल, फ़याल, इफ्तियाल, इनफ़ियाल, इस्तिफ़ाल। ठीक है जी, नाक़िस के कायदे तो हो गए पूरे। अलबत्ता एक चीज़ रहती है, अरबी के कुछ अल्फाज हैं और वो कुरान मजीद में ख़ासे ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं, जो बज़ाहिर दो हरफी अल्फाज मालूम होते हैं। हमने पढ़ा है ना कि कम अज़ कम जो मादा है वो 6 हरफी है। फ़ेल में कुछ हैं जो रुबाई हैं, इसम में कुछ हैं जिनका असल मादा ही 5 होता है। लेकिन 2 मादे वाली बात तो कहीं नहीं पड़ी। अब ये एक लफ्ज़ हम पढ़ते हैं अबुन, लगता ये है कि ये 2 मादे का है, अलिफ हमजा, सॉरी अलिफ नहीं हमजा और बा। लेकिन इसकी हकीकत ये है कि ये असल में जो लफ्ज़ था ये था अबुन। ये किताब में लिखा हुआ है जी, समझ लें फिलहाल। अब इस पे जरा कायदा अप्लाई करें। ये अपनी हरकत माक़ाबिल को देगा तो क्या बनेगा? और माँ बात साकिन होने की वजह से फिर ये गिर जाएगा तो क्या बना? अबुन, इसको लिखने का तरीका ये, याद रहे कि अपने वाव की हरकत किस कायदे के तहत? अजवफ। अजवफ में हमने पढ़ा था कि हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो और माक़बिल फ़तहा हो तो हर्फ इल्लत अलिफ में चेंज हो जाता है, यही पढ़ा था ना। और हर्फ इल्लत अगर मुतहर्रिक हो, माक़बिल साकिन हो, तो अपनी हरकत माक़बिल को मुंतकिल करके और हरकत के मुनासिब हर्फ में चेंज होता है। फिर तीसरा कायदा पढ़ा था कि हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो, माक़बिल साकिन हो और मा बाद भी साकिन हो, तो फिर वो हर्फ अपनी मुंतकिल करके और ख़ुद गिर जाता है, उस कायदे के तहत। अजवफ का कायदा है। तो इस हिसाब से ये अबुन, अखुन, गदुन, दमुन, यदुन, ये तमाम अल्फाज जो हैं ये वही 6 हरफी मादे हैं और इसमें ये चेंजेस जो हैं ये इस तरह आती हैं। बस जी। अच्छा जी, लफीफ में हमने यही पढ़ा था ना कि लफीफ उसको कहते हैं जिसमें 2 जगह हर्फ इल्लत आ जाए। तो इसमें कई पॉसिबिलिटीज़ हैं। एक पॉसिबिलिटी ये है
کہ فا کلمے پر حرف علت ہو، عین کلمے پر حرف علت ہو اور لام کلمے پر حرف صحیح ہو. جیسے یا، واو، میم، جس سے لفظ بنا ہے یومن. یا دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ واو یا لام جس سے لفظ بنا ہے ویلن. پڑھا ہے نا آپ نے، ویلن لکل ہمزہ تلمزہ. تو یہ ایک پاسبلٹی ہے کہ فا کلمے پر حرف علت ہو، عین کلمے پر حرف علت ہو اور لام کلمے پر حرف صحیح ہو. لیکن اس میں صورتحال یہ ہے کہ اس سچویشن میں دو تو یہ ہیں مادے جو قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں، ان کے علاوہ شاید ایک دو اور ہوں. اور اس قسم کے مادوں سے افعال بہت کم استعمال ہوتے ہیں. قرآن مجید میں فعل کوئی بھی استعمال نہیں ہوا. یومن کا لفظ استعمال ہوا ہے لیکن یا، واو، میم مادے سے فعل کوئی نہیں آیا ہے. ویلن کا لفظ استعمال ہوا ہے لیکن وا یا لام کے مادے سے فعل کوئی نہیں آیا ہے. اس لیے ہمارے علماء کرام نے اس سچویشن کو لفیف کی بحث سے خارج از بحث قرار کر دیا، نکال دیا. فالحمدللہ ہمارا کام ہلکا ہو گیا. تو یہ جو سچویشن ہے، یہ لفیف کی جب ہم بات کریں گے تو اس میں یہ مراد نہیں ہوگا، اس لیے کہ یہ بحث سے خارج ہے. دوسری سچویشن یہ کہ فا کلمے پر حرف علت ہو، درمیان میں حرف صحیح ہو اور پھر لام کلمے پر بھی حرف علت ہو. جیسے واو، قاف، یا، جس سے لفظ بنا ہے وقایتاً. یہ جو سچویشن ہے یہ لفیف کا موضوع بحث بنتی ہے اور اس کو ہم کہتے ہیں لفیف مفروق. فرق سے بنا ہے، فرق سے اسم المفعول ہے مفروق، فرق کیا ہوا. یعنی دو حرف علت کے درمیان میں حرف صحیح آ کر ان کے درمیان فرق پیدا کرتے. یہ وہی کام ہے جو نماز کرتی ہے. جیسے کفر اور شرک کے درمیان فرق پیدا کرنے والی چیز نماز ہے، ایسے ہی لفیف مفروق میں دو حرف علت کے درمیان میں حرف صحیح آ کر ان کے درمیان فرق پیدا کر دیتا ہے. یہ لفیف مفروق ہے. اور اس میں زیادہ تر ہوتا یہ ہے کہ فا کلمے پر واو ہوتی ہے اور لام کلمے پر یا ہوتی ہے. ایکسیپشنز ہوں گے، ایکسیپشن کی کھڑکی مت بند کریں، لیکن اوور ویلمنگ میجورٹی جسے ہیوی مینڈیٹ کہتے ہیں، اس میں سچویشن یہی ہوگی کہ فا کلمے پر واو اور لام کلمے پر یا. اس کا مطلب کیا ہوا
کہ لفیف مفروق جو ہے وہ عام طور پر، ہمیشہ نہیں، عام طور پر زیادہ تر مثال پلس ناقص ہوتا ہے. فا کلمے پر حرف علت ہے تو وہ مثال ہے، اور لام کلمے پر حرف علت ہے تو وہ ناقص ہے. اس لیے لفیف و مفروق جو ہے وہ مثال اور ناقص کا مجموعہ ہے. بس قاعدہ کوئی نہیں ہے. قاعدہ اپلائی ہوگا مثال کا، قاعدہ اپلائی ہوگا ناقص کا. سمپل. البتہ اس میں یہ نوٹ کر لیں کہ یہ زیادہ تر تین ابواب سے آتا ہے. یہ ایک سیٹ بنتا ہے اور باب سمعہ دوسرا سیٹ بنتا ہے. سیٹ بننے کا مطلب کیا ہے؟ یہ مکسور العین مضارع آئے گا، ضربا یضربو، حسبا یحسبو. یہ کیوں بتا رہے ہیں آپ کو؟ مثال کا کوئی قاعدہ یاد آیا؟ مثال میں واو کب گرتی ہے؟ ضربا، حسبا اور فتحا. تو فتحا سے تو آتا نہیں ہے، اس لیے باقی بچا ضربا اور حسبا جس میں واو گرے گی. سمعہ میں واو نہیں گرتی، وجلا یاو جلو کہتے ہیں، اس لیے ایک الگ سیٹ بنے گا. تو مثال کا اپلائی کرنے کے لیے یہ دیکھنا ہوگا ضربا ہے کہ حسبا ہے، اس کے حساب سے واو گرے گی. سمعہ ہے تو واو نہیں گرے گی. اور ناقص میں ان ابواب سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ضربا اور حسبا کے مضارع میں چونکہ کسرہ ہوگی، اس لیے یا جو ہے یہ ساکن ہو جائے گی، اور سمعہ میں مضارع پر فتحہ ہوگی، اس لیے یا جو ہے یہ الف میں تبدیل ہوگی اور الف مقصورہ کے حساب سے لکھی جائے گی. یہ قواعد اگر یاد ہیں آپ کو تو یہ گائیڈ لائن آپ کو ہیلپ کرے گی کہ تین ابواب آتے ہیں، ضربا اور حسبا سے اس کا قاعدے اپلائی ہوں گے اور سمعہ سے پھر اس کے قاعدے اپلائی ہوں گے. ناقص میں بھی اور سوری معروف میں تو مثال میں تو چینج نہیں ہوتی ہے، سامع اور کروما میں. مثال میں سامع اور کروما باب میں تو چینج نہیں ہوتی ہے ہمارے معروف میں. ایک منٹ. جو سیکشن لکھے آپ نے وسیع یسع اور وسیع یسع. ضربا مضارع معروف میں ضربا، حسبا اور فتحہ سے اگر آئے گا چینج ہوگی، سمعہ اور کروما سے چینج نہیں ہوگی. تو وہی تو میں نے بتایا نا کہ سمعہ الگ رکھا ہے اسی لیے. ضربا اور حسبا سے آئے گا تو واو گرے گا. ناقص میں ضربا اور حسبا سے آئے گا تو یا کا مطلب اس پہ ساکن ہو جائے گی، اور سمعہ سے آئے گا تو
الف میں چینج ہوگی اور الف مقصورہ کی طرح لکھی جائے گی. دوسری بات یہ کہ لفیف مفروق جب یہ باب ضاربہ اور حسبہ سے آتا ہے، سمیہ کی بات نہیں ہو رہی اب، ضربہ اور حسبہ سے آتا ہے تو پھر جب ہم اس کا فعل امر بناتے ہیں تو ایک حرف کا فعل امر باقی بچتا ہے. یہی لے لیں واو قاف یا مادہ. وقع یقی باب ضربہ ہے، یہ یقی سے مخاطب کا صیغہ تقی. ٹھیک ہے، اب فعل امر بنائیں. علامت مضارع گرے گی، پہلا حرف متحرک ہے اس لیے حمزۃ الوصل نہیں لگے گا، اور جب ہم اس کو مجزوم کریں گے یا ساکن کو تو یہ گر جائے گی. تو باقی کیا بچا؟ یہ اس کا فعل امر ہے. قی کے معنی ہے تو بچا. دعا مانگتے نا آپ وقنا عذاب النار، تو واو تو اپنی جگہ ہے، قی جو ہے وہ فعل امر ہے، اور نا جو ہے وہ ضمیر مفعولی ہے. قی تو بچا نا ہم کو. ٹھیک ہے جی، لفیف کچھ آسان معلوم ہو رہا ہے آپ لوگوں کو. اب تیسری سچویشن، فا کلمے پر حرف فا کلمے پر حرف صحیح ہے، عین کلمے پر حرف علت ہے، اور لام کلمے پر حرف علت ہے. جیسے را واو یا، جسے لفظ بنتا ہے روایتاً. اردو میں ہم کہتے ہیں روایت کرنا، اصل لفظ عربی میں ہے روایتن. اس کو لفیف مقرون کہتے ہیں. قرین جو ہے یہ اصل میں قریب کہ بالکل تقریباً ہم معنی لفظ ہے. قرین ہم کہتے ہیں نا قرینہ یہ کہتا ہے، یہ وہی لفظ ہے، اسم مفعول اس سے، یعنی قریب کیا ہوا، سٹا ہوا، ملا ہوا ہم کہتے ہیں، جہاں پہ حرف علت جو ہیں وہ ساتھ ساتھ آتے ہیں. اور اس میں بھی سچویشن یہی ہے، سچویشن کہہ لیں یوں کہہ لیں کہ ہیوی مینڈیٹ یہی ہے کہ واو پلس یا آتی ہے. فا کلمے عین کلمے پر عام طور پر واو اور لام کلمے پر یا آئے گی، ایکسیپشن اپارٹ. تو یہ کیا بنا؟ یہ اجوف پلس ناقص ہے. وہ مثال پلس ناقص تھا، یہ اجوف پلس ناقص ہے، اور قاعدہ کوئی نہیں ہے.
البتہ ایک بات نوٹ کرنے کی ہے کہ لفیف مفروق جو تھا مثال پلس ناقص جو تھا اس میں مثال کا قاعدہ بھی اپلائی ہو رہا تھا اور ناقص کا بھی اپلائی ہو رہا تھا. اس میں اجوف کے قاعدے ساقط ہو جائیں گے, صرف ناقص اپلائی ہوگا. اجوف کا قاعدہ اپلائی نہیں ہوگا, یعنی واو میں تبدیلیاں نہیں آئیں گی. جو بھی تبدیلی آنی ہے وہ یا میں آئے گی. اور یہ زیادہ تر دو ابواب سے آتا ہے, باب ضربا اور دوسرا باب سمع. وہی ہے, ایک مضارع مکسور العین اور دوسرا مضارع مفتوح العین. اب چونکہ اجوف کا قاعدہ تو اپلائی ہونا ہی نہیں ہے, اس لیے مضارع مکسور العین ہوگا تو یا جو ہے یہ ساکن ہو جائے گی, اور مفتوح العین ہوگا یعنی سمع سے آئے گا تو الف میں چینج ہوگی یا, اور الف مقصورہ کی طرح لکھی جائے گی. سمپل. البتہ اس میں کبھی کبھی مضاعف آ جاتا ہے, یعنی عین کلمے پر بھی واو اور لام کلمے پر بھی واو, یا عین کلمے پر بھی یا اور لام کلمے پر بھی یا. بہت کم الفاظ ہیں قرآن مجید میں, غالباً 2 یا 3 استعمال ہوئے ہیں, زیادہ نہیں ہوئے. اس صورت میں سوال یہ ہے کہ ادغام ہوگا کہ نہیں ہوگا. اس کی ایک مثال دیکھ لیں. مادہ ہے ہا یا. یہ باب سمع سے آتا ہے. اس کی اصلی شکل بنائیں. ہے یا باب سمع ہے نا, ہے یا اور یا. یہ ادغام کے بغیر ہے, اور اگر ہم ادغام کریں گے تو کیا بنے گا؟ حیا یحیی. اور یہ دونوں درست ہیں. یعنی اصول یہ ہے کہ لفیف مقرون میں اگر مضاعف آ جائے تو ادغام کے بغیر آپ استعمال کر لیں وہ بھی صحیح ہے, ادغام کر کے استعمال کر لیں وہ بھی صحیح ہے. مطلب یہ کہ یہ لفیف مقرون ہوا نا, عین کلمے پر بھی حرف علت اور لام کلمے پر بھی حرف علت, مضاعف بھی ہو گیا. اب چاہے آپ ادغام کے ساتھ استعمال کریں اس کو یا بغیر ادغام کے استعمال کریں, دونوں درست. اور یہ حیا کا جو لفظ ہے یہ قرآن مجید میں دونوں طرح استعمال ہوا ہے, ادغام کے ساتھ بھی استعمال ہوا ہے, ادغام کے بغیر بھی استعمال ہوا ہے.
बस जी लतीफ़ का सबक तो हो गया पूरा। अब ज़रा निकालें वो कल जो आपको हमने मश्क दी थी, अभी चलने दें। मुंदरजा ज़ैल अस्मा और अफ़आल के किस्म, मादा, बाब और सीगा बताएं। इसमें कोई लफ्ज़ में आपको कोई मुश्किल पेश आई हो तो पूछ लें, ताकि फिर हम तर्जुमे पे चलेंगे। ये क्या है? ले नहतदिया और मुलाकूना, इन दो में प्रॉब्लम आ रही है आपको। नुस्खा नहीं इस्तेमाल किया होगा आपने। नुस्खा ये है कि पहले कागज पे फिर आपको गाइडलाइन मिलती है। अब ये जो आपको लफ्ज़ नहीं समझ में आ रहा है, लिना तदिया, ये क्या है? हदा यहदी, बाप ज़रबा है ना, तो सही लफ्ज़ क्या बना? मुजारे। ये मुजारे, ये तो पहचान लिया ना आपने कि मुजारे है ये। हदा यहदियो था, यही था ना असल लफ्ज़। और फिर तब्दील होकर क्या बना? यहदी बना। ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गई। अब इस पे आप लाम अम्र दाखिल करें, क्या बनेगा? ले यह, अब इसको मजूम करना होगा। आ रही बात समझ में? तो क्या बनेगा? ले यह दी, और इस पे लामे अम्र के बजाय लामे कई दाखिल करें, तो क्या बनेगा? आ गई बात समझ में? नून जो है वो जमा मुतकल्लिम के लिए, तो या की फतहा बता रही है कि ये लामे अम्र नहीं है बल्कि लामे कई है। बाब इफ्तियाल, सॉरी, बाब इफ्तियाल में भी वही पोजीशन आएगी। ये बाब इफ्तियाल से है, लिना तदिया। अच्छा जी, अब आगे चलें। मुलाकूना, इसका मादा क्या है? लक़िया यल्क़ा है या किस बाब से आता है? समय से। दूसरी बात ये है कि ये इससे पहले मीम ज़म्मा लगी हुई है, इससे ये मालूम हो गया कि ये वो नहीं है, सुलासी मुजर्रद नहीं है, मजीद फ़ी है। तो पहले ये पहचाने कि ये कौन सा बाब हो सकता है? बाब मुफ़ाअला। बाब मुफ़ाअला में क्या बनेगा? लाक़ा युलाक़ी, और असल में था ये युलाक़ियो। हमने इस्मुल फ़ाइल बनाने के लिए या इस्मुल मफ़ूल बनाने के लिए अलामत मुज़ारा गिरा के मीम ज़म्मा लगा दी, और ये मुलाक़ियुन हो गया। इसका तस्निया मुलाक़ियूना, सॉरी मुलाक़ियानी, और जमा
अब कायदा अप्लाई करें, इकट्ठा है, या गिरी, कसरा को निस्बत नहीं है वाव से, ये चेंज होके वाव में तब्दील होगी तो बाकी क्या बचा, मुलाकूना। 16 नंबर। नून दाल या मादा किस बाब से आता है, समय से, नदे या यंदा आता है, श्योर, हाँ नदे या यंदा। माने पुकारना, आवाज देना, बाप समय से। अच्छा, मुफाला से जब आएगा तो आवाज माने हो जाएंगे, आवाज बुलंद करना। इसका मजहूल बना है नुदिया। एक बात ये मालूम हो गई, इसलिए कहते हैं नुस्खा अप्लाई किया करें, कि ये सुलासी मुजर्रद नहीं है, इसलिए कि लफ्ज क्या है, यही लफ्ज है ना, सुलासी मुजर्रद नहीं है। अब मजीद फीह में कुछ अबवाब याद हैं आपको जहां अलिफ वाव में चेंज हो जाती है मजहूल बनाते वक्त? एक तो बाब मुफाला ही है, पहले ही पहला, तो बाब मुफाला पे अप्लाई करके देखें। नादा, ये मैं कुरान मजीद के इमले के बगैर लिख रहा हूं, उससे न घबराइएगा, उर्दू में अरबी लिख रहा हूं, यूं समझ लें। यूना दी, ये असल में था यूना दियो। अब नादा का मफूल बने, मजहूल बने, तो बनता है अब ये पढ़ा नहीं जा सकता, इसलिए इसको चेंज करके हम बनाएंगे थोड़े से रफ कागज रखा करें। मैंने आपको पहले दिन बताया था कि जब हम पहाड़े नहीं याद करके जाते थे, इम्तिहान देने जाते थे, तो रफ कागज साथ लेके जाते थे, उस पर ज़रब दे के निकाल लेते थे। तो अगर आप रफ कागज साथ रखें और ज़रब दे के निकालें तो निकल आएगा। और कोई लफ्ज? चलें जी, फिर अब तर्जुमा देख लेते हैं। वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, इसमें पहले तो आप पहचाने नाकिस कहाँ है, हम नाकिस का सबक पढ़ रहे हैं ना। सक़ा कौन सा सीगा है? वाहिद मुज़क्कर गायब, और सीन काफ या मादा जब बाबे इफ़ाल में आता है, अस्क़ा युस्क़ी, उस वक्त माने होते हैं किसी को पीने के लिए कोई चीज़ देना। और सुलासी मुजर्रद में जब आता है सक़ा, कौन से बाब है जी? सक़ा यस्क़ी है, समय है, नहीं ज़रबा, सक़ा यस्क़ी, तो क्या माने होते हैं? खुद पिलाना, पिलाना, उसमें खुद का लफ्ज़ ऐड कर। पीने के लिए दे देना वो और बात है, वो तो बाब फ़ाल से आएगा। और पिलाना, अब ज़रा नशा तारी करें। वसक़ाहुम, सक़ा का मफ़ूल है हुम, रब्बु
یہ فاعل ہے، ہم، ان کا رب پلائے گا ان کو شرابن طہورا، بغیر پیے کوئی نشہ طاری ہوا؟ اس لیے کہتے ہیں کہ قرآن مجید ترجمے سے صحیح معنوں میں سمجھ میں نہیں آتا، مطلب بات جو ہے وہ پوری طرح سمجھ میں نہیں آتی، ترجمے میں یہ چیز آ ہی نہیں سکتی۔ ماضی میں نہیں ہوگا؟ ہاں، یہ سوال ہے کہ یہ ماضی کیوں آیا ہے؟ ترجمہ ہم کر رہے ہیں مستقبل میں کہ پلائے گا۔ اس میں نوٹ کر لیں قرآن مجید میں قیامت کے واقعات کا جہاں ذکر آیا ہے تو وہی غالب اکثریت والی بات ہے، عام طور پر ماضی کا صیغہ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بتانا کہ قیامت کی جو باتیں بتائی جا رہی ہیں یہ اتنی یقینی ہیں کہ جیسے کہ ہو چکی ہیں، اور یہ اسلوب صرف عربی میں نہیں ہے، اردو میں بھی ہے، ہو سکتا ہے اردو میں ہم نے عربی سے لیا ہو، لیکن اردو میں بھی یہ اسلوب استعمال ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ڈاکٹر صاحب مجھے بلائیں اور کہیں کہ جی کل صبح یہ کام ہو جانا چاہیے لازماً، تو میں ان سے کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب یہ تو ہو گیا، ہور دسو۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ وہی اسلوب ہے، یہ تو ہو گیا، ہونا کل صبح ہے، لیکن ہم آج کہہ رہے ہیں کہ ہو گیا، یقین دلا رہے ہیں کہ آپ سمجھیں کہ ہو گیا۔ تو وہی انداز قرآن مجید میں آخرت کے لیے استعمال ہوا ہے کہ ماضی کا صیغہ استعمال ہوا ہے مستقبل میں جو کچھ ہونا ہے، قیامت میں جو کچھ ہونا ہے اس کے لیے۔ اس لیے ہم ترجمہ کرتے ہیں وَسَقَاهُمْ، اور ان کو پلائے گا، ربہم، ان کا رب، شرابن طہورا، انتہائی پاکیزہ۔ فعولن کا جو وزن ہے پتہ نہیں اس میں دیا ہے کہ نہیں دیا ہے، میرے خیال میں دیا ہوا ہے۔ فعولن کا وزن جو ہے یہ مبالغے کا ہے۔ اور چلیں اب بات آ گئی تو یہ بھی نوٹ کر لیں، ایک مبالغے کا ایک وزن اور ہے، فعالن، انتہائی کام کرنے والا۔ فعولن اس کے معنی بھی یہی ہوں گے، انتہائی کام کرنے والا، لیکن فرق جو ہے ذرا باریک سا ہے۔ فعولن کے وزن میں کسی کام کو دل کھول کے کرنے والا، ہم جیسے اردو میں کہتے ہیں کہ دل کھول کے یہ کام کیا۔ اور فعالن کے وزن میں اس کام کی ریپیٹیشن، اس کی کثرت۔ اسی لیے دیکھیں جیسے خبزن کے معنی ہے روٹی، اور نانبائی جو روٹی لگاتا ہی رہتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ خبازن، خبوزن نہیں کہتے۔ ریپیٹیشن کی کثرت۔ غفار کا مطلب اب سمجھ میں آیا آپ کے؟ رات کو پی، صبح کو توبہ کر لی، رند کے رند رہے، ہاتھ سے جنت نہ گئی، بالکل ٹھیک کہا ہے، لیکن وہ غفار ہے، جتنی مرتبہ معافی مانگو گے معاف کرے گا جب تک کہ گھنٹی نہ بول جائے۔ یہ ہے غفار کا مطلب۔ غفور کا مطلب یہ ہے کہ پھر جتنا ہم نے معافی مانگی اس سے زیادہ دل کھول کے معافی دے۔ غفور، تھوڑا سا فرق ہے فعول میں اور فعال میں۔ تو یہ طہور ہے فعول کے وزن پر۔ اہدنا الصراط المستقیم، اس میں پہچانے کہاں ہے ناقص؟ اہدی، اور یہ ہے کیا؟ فعل امر ہے، ہدا یہدی سے فعل امر ہے۔ اہدی، تو ہدایت دے، نہ ہم کو، نہ ہم کو۔ اہدی مانے تو ہدایت دے، نہ ضمیر مفعولی ہے، ہم کو۔ الصراط المستقیمہ، یہ اہدی کا مفعول ہے، سیدھے راستے کی۔
अन्हुम व रज़ू अन्हु ज़ालिका लिमन खशिया रब्बह। इसमें तो बहुत सारे हैं। रज़िया नाकिस है और पहला सीगा है जमा मुज़क्कर गायब का, हाजिर नहीं गायब का है भाई, रज़िया वाहिद मुज़क्कर गायब। और रग़ू ये उसी का जमा का सीगा है। ये था रग़यू, फिर चेंज होकर रज़ू बना। खशिया ये भी नाकिस है। रज़िया राज़ी हुआ, अल्लाह हो फ़ाइल है इसका, अल्लाह राज़ी हुआ अनहुम उनसे, व रग़ू और वो लोग राज़ी हुए अनहु उससे। दालिका लिमन ये उसके लिए है जो, खशिया फिलहाल तर्जुमा वही कर लें, डरता जो डरा, रब्बहू अपने रब से। उदउ इला सबीली रब्बिक, इसमें नाकिस उदउ, और ये है क्या, फेले अम्र है। तू पुकार, इला सबीली रब्बिका ये पूरा मुरक्कब है। सबीली रब्बिका मुरक्कब इजाफी था, फिर उस पर इला आया तो ये मुरक्कब जारी पूरा बन गया। अपने रब के रास्ते की तरफ, इन्नमा यख्शल्लाहु मिन इबादिहिल उलमाउ, इसमें नाकिस तो बहुत वाज़ेह है, यख्शा। नोट करें, अगर अकेला लिखा जाएगा तो इस तरह लिखते हैं ना यख्शा, लेकिन अब आगे मिलाना था तो ये हटा के और सीधी तरफ क्या कहते हैं इसको, जबर आ गई, इसलिए कि आगे मिलाना है। यख्शल्लाह, यख्शल्लाह सॉरी, अल्लाह पे नसब है, क्यों? ये है बर्फ पिघलाने वाला, इसके बगैर कुरान मजीद नहीं समझ में आएगा। जोर से बोलें, डरे नहीं हैं। मफूल है तो फाइल कहाँ है? अल उलमाओ, और ये कायदा तो ये है ना कि फेल के बाद फाइल आता है, फिर मफूल आता है, फिर मुतल्लिक़ फेल आता है। तो यहाँ पे मफूल पहले ले आया है और फाइल जो है वो बाद में चला गया। उसकी वजह यह है कि अगर ये कहा जाता कि इन्नमा यख्शल उलमाउल्लाह, तो मुराद हो जाती तमाम उलमा, लेकिन अल्लाह ताला ने क्वालिफाई करना था मिन इबादिही, तो इसलिए इसको मुअख्खर किया गया। बात समझ आ गई कि नहीं? मिन इबादिहिल उलमाओ, उसके बंदों में से उलमा, ये फाइल है। और इन्नमा जो है वो
कलमा हस्र है, कुछ नहीं सिवाय इसके के, ये हिस्सा अव्वल में इसके माने दिए हुए मैंने, इसी तरह दिए हुए। तो माने ये हुए कि कुछ नहीं सिवाय इसके के, अब यहां यक्षा माजी है, नहीं सॉरी मुजारे, ठीक है। कुछ नहीं सिवाय इसके के डरते हैं अल्लाह से, मिन इबादिही, उसके बंदों में से, उलमा आलिम लोग। सनुल्की फी कुलूबिल लजीना कफरुर रोबा, तो नाकिस तो साफ पहचाना जा रहा है, सनुल्की। और इसका फाइल जो है वो इसकी ज़मीर है जमा मुतकल्लिम की, नहनु, और अर-रुअबा जो है ये मफूल है इसका। असल जुमला ये था कि सनुल्किर रुअबा, हमने डाल दिया रोब को। हाँ, सनुल्की हम डालेंगे, हम डालेंगे रोब को फी कुलूबिल लजीना कफरू, ये मुतल्लिक़ फ़ेल हो जाएगा, उन लोगों के दिलों में जिन्होंने कुफ्र किया। ऐसे मुकामात पर वो तरतीबवार जुमला जो तरतीबवार तर्जुमा जो मैं कहता हूँ कि तरतीबवार किया करें, वो ज़रा बहुत ही आउट ऑफ कंटेक्स्ट, बहुत ही ज़्यादा उर्दू मुहावरे के ख़िलाफ़ हो जाता है। लेकिन बेहतर यही है कि आप स्टिक करें वहीं तरतीबवार तर्जुमे पे। तरतीबवार तर्जुमा वही होगा कि हम डाल देंगे उनके दिलों में जिन्होंने कुफ्र किया रोब को। अच्छा जी, टाइम ख़त्म हो रहा है। एक ये ज़रा 9 नंबर का जुमला देख लें। 9 नंबर, ला तमशी फिल अर्ज़ मरहा, इसमें कहाँ है नाकिस? ला तमशी ये फेल नहीं है, और मशा यमशी लाजिम है कि मुतअद्दी है, चलना। अगर चलाना कहें तब मुतअद्दी हो। अब वो है ना कि सवाल करें किसको, चलना किसको चलना, जवाब नहीं मिलता। चलाना किसको चलाना, जवाब मिलता है। तो ये तमशी जो है ये लाजिम है। तो फिर सवाल ये है कि मरहा ये नसब में क्यों आया? हाल है। अब हाल आना शुरू हुआ है आप लोग, मफूल नहीं है, हाल है। ला तमशी, तू मत चल, फिल अर्ज़ ज़मीन में, मरहा इतराता हुआ। चलें जी, बस अब खत्म कर लें।